سو خداً کا فضل آپ میں سے ہر ایک پر ہو اسٹنس کی زندگی پر ہم بات کر رہے تھے اور آج اس کا دوسرا پارٹ جو ہے پہلے پارٹ اگر آپ نے نہیں سنا تو اوپر دیا ہوا لنک یا پھر ڈسکرپشن میں بھی لنک موجود ہے آپ کلک کیجئے پہلے پلیز ضرور اسے سن لیجئے تاکہ وہ شخصیات جو مقدس کلام میں موجود ہیں جن کے بارے میں ہم بہت کچھ نہیں جانتے لیکن مقدس کلام میں کتنا خوبصورت بیان ان کے بارے میں موجود ہے ہم اس پر سیکھ رہے ہیں اور استفلس کی زندگی میں سے پانچ باتیں جو پہلے ہم نے سیکھی جلدی سے کوئک اس کا ریویو دے دیتا ہوں پہلی بات کہ وہ شرش کی کلیسیا کی خدمت کے لیے پہلا نام اس کا ہے جسے ڈیڈیکیٹ کیا گیا مخصوص کیا گیا تو وہ شخصیت ہے استفلس جو ایمان اور روح القدس سے بھرا ہے جس کے وسیلہ سے خدا تیسری بات معجزات کرتا ہے جو عبادت خانوں میں گواہی دینے سے باز نہیں آتا اور پانچویں بات جس کی بھرپور مخالفت بھی کی گئی چھتی بات پر آتے ہیں اور چھتی بات یہ یہ ہے ہے کہ کہ مقدس کلام میں لکھا یہ ہے کہ جب بزرگ کے بارے میں میں بات کر رہا ہوں کہ کلام میں لکھا ہے کہ جب اسے گواہی یسو کی گواہی دینے کے سب سے پکڑا گیا عدالت میں لے کر گئے اور عدالت پر ایک کے بعد ایک گواہ آ رہا ہے اور ایک آ کر یہ کہتا ہے کہ یہ موسا کے خلاف باتیں کرتا ہے ایک آ کر کہتا ہے یہ شریعت کے خلاف گفتگو کرتا ہے ایک آ کر کہتا ہے یہ خدا کے مقدس نام پر کفر بکتا ہے کوئی آ کر یہ کہتے ہیں کہ یہ ہیکل کے خلاف جو ہے وہ باتیں کہتا ہے سو جب وہ جھوٹے الزام ایک پر ایک بات میں اس پر لگا رہے تھے اور سب اس پر انگلیاں کس رہے تھے عدالت میں ہر طرف اس پر جیسے تانے اور اس پر جو ہے وہ دباؤ موجود تھا مقدس کلام میں پڑھ کر دیکھیں اس مشکل صورتحال میں بھی امال چھے پندرہ میں لکھا ہوا ہے امال کی چھٹے با پندرو اور ان سب نے جو عدالت میں بیٹھے تھے اس پر غور سے نظر کی اب کلام میں لکھا ہے عدالت میں بیٹھنے والوں کی توجہ مختلف ہو گئی اور مختلف ہونے کی وجہ یہ ہے لکھے ہے چہرہ فرشتہ کا سا ہے اور غور سے نظر کر کے کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس کا چہرہ گویا کسی فرشتے کی طرح چمک رہا ہے خدا فرشتوں کے ذریعے سے اپنے لوگوں کی حفاظت بھی کرتا ہے اور جیسے کلام نے لکھا دانی کے بارے میں کہ خدا نے اپنے فرشتہ کو بھیج کر شیروں کے منہ کو بند کیا خدا ہم ہاں بچاتا ہے اپنے فرشتوں کو بھیج کر لیکن اب کی بار کوئی فرشتہ اس کی مدد استفمس کی مدد کے لیے تو نہیں آیا لیکن یہ ضرور تحریر ہے کہ استفمس کا اپنا چہرہ ایسا نظر آ رہا تھا جیسے کسی فرشتی کا کتنا اطمینان ہمیں اس کے چہرے پر نظر آ رہا ہے جو کلام کہتے ہیں کہ لوگ اس بات کو دیکھ پا رہے ہیں تو چھٹی بات ہمیں نظر آتی ہے کہ وہ خوف زدہ نہیں ہے اس کے چہرے کے اوپر وہ آثار خوف کے بزدلی کے نظر نہیں آ رہے بلکہ وہ دلیر ہے وہ اس مشکل صورتحال میں بھی دلیری کے ساتھ گواہی کے لیے کھڑا ہوا ہے ایک بہادر شخص سے میں نظر آتا ہے استفنس ایک مضبوط ایماندار ہمیں وہاں پر کھڑا ہوا نظر آتا ہے اور پھر مجھے ایک اور دلچسپ بات جب آپ مقد میں ایمال کی کتاب کو کھولیں اسکرپٹر کے بارے میں آپ یہ جان کر بھی آپ کا دل خوش اور شادمان ہوگا کہ اگر آپ ایمال کی کتاب یا پھر پوری ایمال کی کتاب میں بائبل میں سے اگر کسی کا سب سے طویل وعظ جو ہے رسولوں میں شاگردوں میں سے پڑھنا چاہیں تو سب سے طویل وعظ کلام میں نے کہا تو پھر جب اس سے یہ سوال کیا گیا کہ جو الزام تجھ پر لگائے جاتے ہیں کیا تو ان کے بارے میں کیا کہتا ہے تو کلام میں نے کہا وہ جب, جب جواب دینے کے لیے کھڑا ہوا تو ہمیں اس سے نظر آتا ہے کہ کتنی خوبصورت کلام کی آگاہی وہ رکھتا ہے۔ وہ کس طرح ایمان کے ساتھ فضل کے ساتھ تو لبریز تھا لیکن کتنا اس نے اپنے آپ کو خدا کے کلام سے بھرا تھا آپ پڑھ کر دیکھیں مقدس کلام میں کچھ خط تیسرے باپ سولویات میں پس مسیح کے کلام کو اپنے دلوں میں کسرت کے ساتھ بسنے دو دل جان کر خوشی ہوتی ہے کہ کیسے جو ہے جب کلام کے لیے کھڑا ہوا کتنا اس نے اپنے آپ کو کلام سے بھرا ہوا تھا آج کا ایماندار جو کلام کی خدمت کرنا چاہتا ہے افسوس سے کیا نا پڑتا ہے کلام میں آپ ہسکیل کی کتاب پڑھے اس کے پہلے لکھے لکھیں خدا نے اسے تمار دکھایا اور کہا ہسکیل اٹھ اور اس تمار کو کھا لے اور اس سے اپنا پیٹ بھر لے پہلے اپنا پیٹ بھر اور پھر کسی اور سے کلام کر دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے آج بہت سارے ایماندار خود کلام سے خالی ہیں مطلب اپنا پیٹ بھرا ہوا نہیں ہے اور دوسروں کو اسودہ کرنے چلے ہیں غلط ہے مناسب ہے اپنا پیٹ کلام سے بھرے اور یہ بات استفتس کی زندگی میں, میں نظر آتی ہے کلام سے لبریز ہے بہتا ہے کلام اس سے اور کلام میں پڑھ کے لکھیں اس نے کس طرح بزرگ ابراہم سے شروع کیا لکھا ہے اور اس نے کہا اے بھائیو اور بزرگوں سنو خداون ضلع ہمارے باپ ابراہم پر اس وقت ظاہر ہوا جب وہ حرام میں بسنے سے پیشتر میں تھا پہلے کس طرح ابراہم کا ذکر کرتا ہے اظہا کا ذکر کرتا ہے یعقوب کا ذکر کرتا ہے پھر وہ کیسے بزرگ یوسف کا ذکر کرتا ہے کیسے مصر میں پھر اس غلامی کا ذکر کرتا ہے پھر موسیٰ کے ذریعے بچائے جانے کا ذکر کرتا ہے اور پھر وہ کہتا ہے کہ جس یسو کی میں گواہی دے رہا ہوں بزرگ موسیٰ نے کہا تھا وہ خدا میرے بھائیوں میں سے مجھ سے نبی برپا کرے گا خدا جس سے کلام خدا جس سے بات کرے گا اور جس طرح میں نے خدا کی باتیں تم تک پہنچائی وہ خدا کی بات تم سے کرے گا کتنا صاف کتنا واضح پیغام مقدس کلام میں لکھا ہے خدا نے دیا اور کس طرح کس طرح لوگوں کو عید حقیق سے یہ ثابت کر رہا تھا

نبیوں میں سے کس کو تمہارے باپ دادا نے نہیں ستایا انہوں نے اس راست پیش خبری دینے والوں کو قتل کیا اور اب تم اس کے پکڑوانے والے اور قاتل ہوئے سو دوسری بات جو ہمیں ساتویں بات ہمیں نظر آتی ہے اس کی زندگی میں کہ کس طرح وہ یسو کی گواہی دے رہا ہے کلام میں لکھا ہے ایک زبردست کلام کو جاننے والا ہے اور آپ اور میں جب گواہی دینا چاہتے ہیں ضرور ہے ہمارے اندر دلیری تو ہو لیکن کلام کی علم ہونا بھی بڑا ضروری ہے سیکھنا چاہیے جاننا چاہیے کلام کو ہر روز پڑھنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمیں اپنے مخالفین کو مناسب جواب دینا آ جائے اور پھر آٹھویں بار جب لوگ عدالت میں وہ کھڑا ہے لوگ اس پر جھوٹے الزام لگا رہے ہیں وہ مقدمہ میں لایا گیا ہے اور کلام میں لکھا ایک طرف ایک بڑی بھیڑ استادوں کی اور ایک طرف وہ جس پر الزام لگایا جا رہا ہے اب کلام کہتے جب وہ کلام کی خدمت کر رہا تھا تو اسی درمیان کلام میں وہ یہ کہہ رہا تھا یسو ہی نجاب دینے والا ہے یسو ہی ابن داؤد ہے یسو ہی دانیل کی کتاب کا ممسو فرما روا ہے یسو ہی کی کتاب میں جو تحریر تھا وہ خدا کا برہ ہے جو انسانوں کے گناہ اٹھا لے جاتا ہے جب وہ اس بات ثابت کر رہا تھا تو پچوان آیت میں نے کہا مگر اس نے روح القدس سے معمور ہو کر آسمان کی طرف دیکھا اور خدا کا جلال اور یسو کو خدا کی دہلی طرف کھڑا دیکھ کر کہا وا ایک ایسی شخصیت جو رسول نہیں ہے جو یسو کے ڈیون ساتھ نہیں تھا لیکن کلام میں یہاں پر لکھا ہے خداون یسو نے اسے اس مشکل حالات میں ایک ایسا نظارہ دکھایا کلام میں ہے ہے خدا کا روح اس پر ٹھہرا ہوا ہے آسمان پر دیکھتا ہے اور وہ خدا کی جلال آسمانی نظارہ دیکھتا ہے اور لکھا ہے وہ خدا کا جلال دیکھتا ہے اور لکھا ہے اور خداون یسو کو باپ کی خدا باپ کی داہنی طرف کھڑا ہوا دیکھتا ہے کہ جس یسو کی میں گواہی دے رہا ہوں اور پھر چ... اس نے کہا اس نے کہا کہا دیکھو میں آسمان کو کھلا اور ابن آدم یعنی خداون یسو کو جس کی میں گواہی دے رہا ہوں وہ خدا کی دہنی طرف کھڑا دیکھتا ہوں وہ یہ کہہ رہا ہے وہ موہ ضرور لیکن وہ زمین پر رہا نہیں وہ مردوں میں سے چھوٹا خدا نے اسے موت کے بند کھول کر جلایا تاکہ جو وہ وعدہ جو خدا نے اہد عطیق میں اپنے بندہ زبور نبی زبور سولہ میں کہتا ہے وہ اس کے مقدس کو اس کے جسم کو اپنے مقدس کو سڑنے نہ دے گا اسے جیا اسے مردوں میں سے زندہ کیا اور وہ کہہ رہا تھا وہ باپ کی دائنی طرف ہے اور لیکن ابی جن نظارہ یہ جلالی منظر اس نے ناصر دیکھا بلکہ کہا کہ جس کی میں گواہی دے رہا ہوں وہ چھی اٹھا ہے اور وہ خدا کی دائنی طرف ہے اور وہی وہ نجاب دہندہ ہے جب اس نے یہ کہا تو کلام میں پڑھ کر دیکھیں لکھا ہے مگر انہوں نے بڑے زور سے چلا کر اپنے کان بند کر لیے آج بہت سارے لوگ جب ہم گواہی دیتے ہیں اپنے کانوں کو بند کر لیتے ہیں. اور لکھا ہے ایک دل ہو کر اس پر چھپٹے اوہ اسپیکٹرس کی زندگی کیا ہی کمال ہے گواہی دے رہا ہے آسمانی جلال اس نے دیکھ لیا ہے اور مرتے وقت کیا کلام خوب خوب لکھا ہے لیکن لوگ اس پر جھپٹ پڑے کوئی یہاں سے کوئی وہاں سے اور لکھا شہر سے باہر نکال کر اس کو لے گئے تاکہ اسے سنسار کریں اور یہاں پر تو گویا اس نے کمال کر دیا اس وقت وہ ہے جس پر یسو کا مزاج چڑھا ہوا تھا جس نے یسو کو پہنا ہوا تھا کلام نے دیکھا نا ویسا مزاج رکھو جیسے مسیح یسو کا تھا وہ ویسا مزاج ہمیں نظر آتا ہے لکھا ہے پس یسٹیپنس کو سنگ سار سنگ پتھر پتھر مار کر مار رہے تھے اور وہ یہ کہہ کر دعا کر رہا تھا کر رہا ہے کہ اے خداوند یسو میری روح کو قبول کر اور اس نے کہا اے خداوند یہ گناہ ان کے ذمہ نہ لگا جس طرح یسو نے صلیح پر کہا اے باپ انہیں معاف کر کیونکہ نہیں یہ جانتے یہ کیا کرتے ہیں بالکل اسی طرح اس بھی اپنی موت کے ایام تکلیف میں بھی لوگوں کے خیال کرتا ہے کاش انہیں اس گناہ کا حساب دینا نہ پڑے اور پھر دسویں اور آخری بات جو میں نظر آتی ہے آخری بات مقدس کلام میں لکھا ہے دسویں بات پھر لکھا ہے بے وہ اس کے اس نے گھٹنے ٹیک کر بڑی آواز سے پکارا اے خداون یہ گناہ ان کے ذمے نہ لگا اور یہ کہہ کر سو گیا اور اس طرح استفنس ابتدائی چرش میں ہمیں پہلا شہید جس نے یسو پر ایمان رکھنے کے سب سے اپنی جان دی ایک عظیم کہانی ایک عظیم داستان ہمارے لیے چھوڑ دی ایک بڑا پیغام ہمارے لیے چھوڑا اور پیغام یہ ہے کہ جان دینے تک وفادار رہیں تو ہمیں زندگی کا تاج ملے گا اور اس نے پتھروں کے ساتھ اس کا دہلوہان ہو گیا اور شہر کے باہر اس کے خون کو بہا دیا گیا اور وہ ہلاک ہو گیا لیکن اس کے بعد ہاں کلام کہتا ہے کلیسے پر بڑا ظلم برپا ہوا لوگ پراغندہ ہو گئے مختلف شہروں میں گئے اور وہاں پر کلام کی منادی کرنے لگے لیکن اسپیپلس کا پیغام وہ کلیسیا کے لیے عام ہو گیا اور وہ یہ تھا کہ جان دینے تک وفادار رہیں تو خدا آمد ہمیں زندگی کا تاج دے گا ایماندار ہونا ایمان پر قائم ہونا کبھی کبھی اس کی قیمت دینی پڑے گی بتانا پڑے گا ثابت کرنا پڑے گا میں خدا کے ساتھ وفادار ہوں اور وہ اپنی جان تک دینے تک بات جا سکتی ہے کیا خدا صرف کو بچا نہیں سکتا تھا جواب جی ہاں اسے بچا سکتا تھا لیکن کبھی کبھی ایمان کی منزل افاظت نہیں کبھی کبھی جام دے کر بھی ثابت کرنا پڑتا ہے کہ ہم خدا کے ساتھ وفادار ہیں چرچ کے لیے آج کا پیغام جو میں چاہتا ہوں اپنے ساتھ لے کر جائیں ہم چھوٹی چھوٹی جگہوں پر خداون کا انکار کر دیتے چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایمان پر سمجھوتا کر دیتے اور خالق کا انکار کر دیتے ہیں دی آج کے مسیحی چش آج کے لوگ آج کی بات کر رہا ہوں آپ کے لیے اور میرے لیے ایک پیغام رکھتا ہے اور وہ یہ ہے کہ وہ کسی بھی حالت میں خداوند کا انکار کرنے کے لیے تیار نہیں تھا حقیقی گواہ تھا گواہی دی اور اس گواہی میں اپنی جان تک اسے دینی پڑی لیکن جان دینے تو فوادار رہیں تو خداوند ہمیں میں زندگی کا بوجھ تاج آج دے گا جس کے بعد پھر ہم کبھی موت کو نہ دیکھیں گے لکھا ہے وہ آنکھوں کے سب یہ سنسی میں قائم رہیں تاکہ جب عالم بالا پر آخری نرسنگا پھونکا جائے ہم عالم بالا پر جائیں اور پھر ہمیشہ خدا کے ساتھ رہیں کاش بزرگ کی زندگی کا یہ پیغام آپ کے لیے اور میرے لیے برکت کا سب بنے خدا نہ آپ کے ساتھ ہو اور اس پیغام کو ضرور دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے اور آپ صرف نہ صرف خود سنیں سمجھیں سیکھیں اور پھر ایمان کی اس خوبصورت داستان کو دوسروں کو بھی ضرور بتائیں ان کے ساتھ بانٹیں تاکہ وہ بھی برکت پائیں خدا ان آپ سب کے ساتھ ہو